میری ازادی پسندیدہ بول آواز آئی گئی بھائی بے خود کیے دیتے ہیں بے خود کیے دیتے ہیں بے خود کیے دیتے ہیں ہیاں छोटे अजीज जी राजा कासम वो को बड़ी मुश्किल आ गया آپ سرکار نشانی اقدسی پرانے پیچھے نظر کرساں بڑے اچھے اندازی اچھا بابر سامل تساں پرانے پیچھے نظر کی دی برادر دولہ راجہ توقیر آصف صاحب راجہ روحیل نار راجہ عمر راجہ حمزہ اور راجہ عاطف اقبال اور راجہ ویس صاحب راجہ شہزاد خان صاحب راجہ خورشید صاحب اور راجہ فیاض صاحب یوکے نے اندر کیوں وزیرے راجہ ساجد صاحب راجہ امیر افضل صاحب سید جواد حسین شاہ صاحب راجہ باسد صاحب راجہ حفیظ گلی اور راجہ رضوان صاحب راجہ اسد راجہ فیصل اور راجہ کامران کامی کامرانی چاپ نے مطابق اور انسر ساؤنڈ سسٹم سنسا سڑائی برادر ہے زہر اور دیس وردیسی لائی پروگرام برادر جڑے سننے سارے نکیشے نظر اللہ سارے کی سلامت رکھے
ते ठाठा मार दिए खूबसूरती तेरे यहां नजारे आ दी आप सरकार जिस टाइम आए यार से उजाला हो गया असन यूं ना चीजा बोलू लगी पिया तकन लगी पिया समझन लगी पिया ये आप सरकार ना सदका تو اگلے مقام دے خدا داد دکھیا مٹورا نے کچھ اس طرح دار خیال کیتا اللہ پاک سیر نے صدقے انہوں کی جواری رحمت چالا بتا مطا فرما او تیرے حسن دی روشنی لال روشن تیرے حسن دی روشنی لال روشن شکل شمس و قمر سی تاریاں دی وہ شکل شمس و قمر سی تاریاں دی رنگ کئی کائنات نو کے دکھیا رنگ کئی کائنات نو رنگ گئی کائنات نو کے دکھیا رنگ تا تیریاں رنگا پیاریاں دی اگلے مقام تے رائی شہزاد صاحب نجات مطابق یاد نبی سے یوں دل کو بہلاتے تھے بلال ठुकराते थे बिलाल जब चोट लगती दिल पे तो फरमाते थे बिलाल जाऊंगी बन के जोगम जाऊंगी बन के जोगम सरकार की गली जाऊंगी बन के دوستو دوستو محبت نال گل پیش کرنا ساڑی
موسر بھائی راجہ حفیظ بیلی صاحب فخر پدکاری راجہ امین یوکے راجہ نجیب یوکے تجناب راجہ باسد یوکے راجہ لطمان مالک جمیل صاحب پدکاری نال طلب ساریانی مشترکہ محبت نال ایک گل پیش کرنا آواز آئی کے اور ساڑھے محبت والے بھائی نبیل آسی صاحب جڑے گھریٹے تو بد میں رونق بڑے یاسر ایوب تجراب کشمیر متھوار ادبی سنگت نے ایڈ پڑے جی سہیل مغل چند بول بھائی نے محبت نال آواز آئی کے میں لاج پالا تو بڑ لگیا پانا کے داڑی لگیاں
بالخصوص جڑے پردیس وچ برا لائیو تکنے سننے اساں کی انہاں سارے نی پیش نظر ملک جسام سرور راجہ طلال راجہ رنگزیب راجہ دانش راجہ ادریس شہنشاہ گروپ رولی تو چند ایک مصرے نام پرانی چاپ رندابق پیش کر سان میرے برادر شہزاد عباسی خرم خان سکندر خان ذوالفقار مغل اور اکرام خان اور حجلہ فوجی اور کمال خان جو کچھ نہیں کرتے کمال کرتے ہیں فیضان ستی فیضی سردار رضوان سردار عادل سردار احتشام سردار واجد سردار فیضان منجی آڑی سردار شاہد انہا پرانی چادر انتاب راجہ جسام کوٹلی تلتا لگا ہے عجوہ We'll be right back.
ياسر سردار شاہد مرزا جاوید راجا علی راجا ناطر ملک زیشان سعودی عرب گروپ راجا سعید رضا کے اسی راجا وحید محبوب کے اسی راجا شاہد محبوب یوکی راجا سہیل محبوب کرنوٹی راجا مشتاق سیا راجا راشد کرنوٹی تے جناب راجا شہید مالک غلام نبی صاحب راجا فزان جانی جگر گروپ اور خصوصا جڑے بول پیش کرنا میرے نائت محسن بھائی راجا شہزاد صاحب جنہاں نے خصوصی محبت پوری انتظامیہ دی محبت ساڈے محسن مرحوم بابو ارشاد انہاں کو یاد کرنا ہویا علیان پلندری اپنے بندگاری دی طرف سارے دوستاں دی محبت جی اس نے مطابق سچا دا بول اس دوستاں کو سناڑیا قربان جا میاں صاحب سرکار لکھیا کی آواز آئی کی ہو ٹر کے جانی جان دلاں دے ٹر کے جانی جان دلاں دے ٹر کے جانی جان دلاں دے کالی لے گئے واسے ترجمة
ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਜੋ ਕਿ ਬੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਬੋਲ ਓ ਟਿਕ ਟਿਕ ਚਿੱਠੀਆਂ ਡਾਕ ਪਰੀਆਂ ਓ ਟਿਕ ਟਿਕ ਚਿੱਠੀਆਂ ਡਾਕ ਪਰੀਆਂ ਤੂੰ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਅਸਾਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਅਸਾਂ ਨੂੰ ਓ ਯਾਦ ਸਦੀ ਨੂੰ لكن تھوڑا سٹیپ چینج کرنا پینا ایک گل تاں بانی پینا تساں اگر ماڑی منو تے بیٹھ گچھو وصلانے نا عشق لوارا تازہ رہتا ਪਾਵੇਂ ਧਾੜੀ ਹੋ ਜਾਏ ਚਿੱਟੀ ਦੋ ਮਿੰਟ ਪੈਣੇ ਫਿਰ ਜਿਹਦਾ ਸਾਜ਼ ਵੱਜਣਾ ਫਿਰ ਉੱਠੀ ਕਰ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਖਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਹੀ ਹੈ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਐਸੀ ਹੈ ਤੋ ਇੱਕ ਦੋ ਮਿਸਰੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਅੰਗ ਹਰ ਕੋਈ ਆਖੇ ਮੈਂ ਵੀ ਆਖਾਂ ਰਾਤੇ
ساري موسن راجا طالت کے ایسی راجا فیز کے ایسی راجا عجاز جازی کے ایسی تجراجا یاسر کے ایسی سردار نال کے ایسی تجناب سردار شاہد صاحب مرزا جاوید کے ایسی راجا علی کے ایسی راجا نادر ملک زیشان حال خوبر گروپ جلی سو دیالے دوست سردار نخیز بلوج تجناب سردار احسان صاحب سردار عمزہ سردار عثمان تدا پانی تو جلی دوست تشریف رکھنے پس اسی جلی محمد سی اس بولنی اعتراض ہوتا ہے کہ ساڑی موسم سبزادہ جواد حسین شاہ فخر سرساوا میرے محبتوں نے بھائی راجہ ساجن صاحب سردار محمد علی صاحب خصوصی محبت نال ایک دو بول پیش کری اس کے بعد اس طرح پشداد اور نوکمہ چاند بول وہ پیش کری تو پھر تھوڑ سازن سیٹنگ ہوئی پھر شیران دوڑی آچھے بسم اللہ آل کشمیر پٹھوار ادبی سنگت میں گرو تکھن علی جتنے پردیسی سارے بھی یاد کرنے ہویا ایک دو بول میاں صاحب سرکار نے پیش کری پھر مزید محفل نے تھوڑی رنگی تبدیلی دیسا ہوں ساڑی محبت آنے بھائی چودر قدیر صاحب شاہ جی خوش ہوئے نا بسم اللہ कागज दागी हो या फिर स्याही गम की तेरा कागज तेरा कागज दागी हो या फिर स्याही गम की दुख की तादार बगम की कब्र नहीं इस गम की कब्र नहीं इस गम की दुख की तादार बगम की कब्र नहीं इस गम की दुख की तादार बगम की कब्र नहीं इस गम की दुख की तादार बगम की कब्र नहीं इस गम की آج دی بازم نے دولا ہے ساڑھے بھائی راجہ توکیر آصف صاحب
میرے عارض الموسن بھائی راجہ شہزاد صاحب انہاں خصوصی حکم نال انتظامیہ دے جڑے سارے بھرا جی راجہ انصر صاحب اور راجہ قاسم صاحب بسم اللہ جی میرے موسن بھائی راجہ فیاض صاحب یو کے بری انہاں دی یاد کر رہا ہاں راجہ عامر جنڈالوی یو کے بری آل کشمیر بٹھوار ادبی سنگت اور ساڑھے بھائی ناصر ناسی جی محبتوں نے برا شاہی خاندان جی سردار جبار صاحب ماشاءاللہ جی چند بول انہ سارے انہی مشترکہ محبت ہے جی خوشیاں موقع اللہ پاک سارے بھائیوں کی سلامت رکھے اور سارے بھائی راجہ عدالت کے ایسے انہوں نے بھی یاد کرنے ہویا ساری ادبی سنگت ری محبت نال راجہ سکندر بلی جی انہوں نے بھی محبت ساری پدگاری طرفوں جی شہزادہ کشمیر قبلہ استاد محترم راجہ عبدالحفیظ بابر سرکار انہوں کی یاد کر رہے ہویا راجہ عمران صاحب اور راجہ وسیم صاحب اور میرے محبت والے بھائی راجہ زائد صاحب یو کے الجبری راجہ خالد صاحب اور راجہ کمران صاحب اور چودھری قدیر صاحب تو میرے محبت والے بھائی راجہ ساجد فخر حسین صاحب اسلام آباد راجہ رضوان صاحب جی سارے بھائیوں نے محبت اور چاہت نال پشتا جی پیلو اور ہیاں کتا بسم اللہ جی پیلو جی سردار آزاد عرف پیلو جی انہوں نے خصوصی محبت ہے بسم اللہ چند بول کوشش کرنا آواز آئی کے سات پیروں سے بنا جنموں کا یہ بندل پیار سے جوڑا ہے رب نے تیرے
مشكلة عشقوں کو چھپانا لکھتا ہے دل کا تو دل دیوانا لکھتا ہے بسم اللہ دنیا چھوڑ کے سدھے وچ جان جنت جیویں آصف اقبال ارشاد بابو نال لے گئے اپنا سامان جنت عمرہ کر کے کچھ صدایا اک نے روزہ رکھ اک ہویا روان جنت برکہ اس وچ مول نہ شک کوئی اوندا مومن دا مسکن مکان جنت تے دوستو پپو ارشاد دی آواز نال کے زندگی پرانا دے وچ گزری زندگی پرانا دے وچ گزری کیڑا کیڑا نکیر کمایا قسمت کدی رولیا جا پردیس اندر کدی دیس وچ قیدی بنایا قسمت کدی سٹ کے موت نے منہ اگے کدی نال نصیب بچایا قسمت برکے توڑ کے کف قلوب والے پنچھی روح دا اونچا اڑایا قسمت کمی پاپو دی پوری نہیں ہو سکتی گو کے آجا سو محفل سجانے آؤں لیکن یہ پاپو ارشاد نہیں یاد ہے یا پاپو ارشاد نہیں کمی ہے اور کوئی بندہ ہے کہ وہ پوری اسی ہونی ہونی کیونکہ کوئی نہیں سو کہ جنہ ایک کیا خالی محفل شرفونی سجانا سا ہر ایک فن بولا سا ہر ایک فیضنے بھی جتنے بھی معاملات سے انہوں نے بھی جسنا برونوں کو نہیں کمی پاپو دی پوری نہیں ہو سکتی پویں ہونا ارشاد ایک سال پویں ہونا ارشاد ہر سال پیدا حق سچ دی گل کرن والا اسی بندہ کو قسمت نال پیدا مل جاوے او کوئی نہ یاب مڑ کے ہو سکتا نہیں کدی سوال پیدا برکی ماما ارشاد پہ دکھ جمن پاپو جی ہو سکتا نہیں نال پیدا اس تو بعد دوستو سردار آزاد اور پیلو صاحب انہیں کے التماس کرنے کے تو سنگی تھوڑا جائے میں تو اس کر سکتا سردار آزاد اور پیلو راجہ بنارس صاحب نے خصوصی فرمائش ہم السلام علیکم میرے سنگیو دوستو پرارو کشمیر پٹھوار ادبی سنگت دی نظر کر سن دو چار مہینے میرے بڑے بھائی راجہ شہزاد صاحب راجہ خیال صاحب راجہ نواز صاحب اور راجہ انصر صاحب اور راجہ عامر جنڈالی اور راجہ غلام صاحب اور میرے دوستو جڑے انہوں نے شادی نے سلسلے نال لیتا ہے محفل سجائی گئی اور میرے سنگی دوست جڑے انہوں نے نظر کرنے اور بڑے بھائی راجہ خیال صاحب انہوں نے نظر میا کالا کوٹ کڈائی والا کالا کوٹ کڈائی والا کگیے جنگل دیے تیرا باز جدائی والا دو بھائی آخری اس کے بعد اجازت اٹھا کے دروں آئی سپنے او یاد کو رب ونڈا یا ونڈ دیا مال اپنی او کوئی پھلا دے لے پھل نہیں نا انہیں جڑے گلابے نہیں یہ بار چمیلی نے بھی ہوئی سکتے کوئی پھواری نہ پھل ہوئی جیسا مسئلہ کو نہیں او میں روز ڈبل ٹاپ پر رہنا ہوں سمجھ گئے ہو سو او کوئی پھلا دے لے بوٹے نہیں او سچا رشتہ ماما دا باقی نا دے لے چھوٹے آخری ایک اس کے بعد بڑے بھائی بھائی وہ یرا پتہ ہے اٹھا محفل سن سے سر کی گیا پھر روزانہ ہوئی جا سو وہ چٹی ککڑی نو چی کریے